بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم موجود ہیں تحصیل جھنڈ کے علاقے میں, جہاں پر ایک خاتون کے ساتھ اس کے خاوند کی وفات کے بعد اس کے سوتیلے بیٹوں نے غیر قانونی طریقے سے, غیر اخلاقی طریقے سے جگہ اپنے نام کرا لی. آج وہ خاتون در بدر کی ٹھوکری کھانے پر موجود ہے. ریشم جان نام ہے ان کا. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے ساتھ خاوند کی وفات کے بعد ان کے ساتھ ان کے سوتیلے بیٹوں نے کیا کیا. السلام علیکم. السلام علیکم. انہیں میں نے زیادتی کی تھی, انہیں ساری زمین میں اپنے نا کرائیے. میں ہر اس زمین تے میں وہی تو میں پیچھے رفلت تماچن تے میں دھمکیاں ماں زمین نہیں دینے ہو مت ماں نہیں دینے میں بس ہی لکھی تھی. کتنی زمین ہے آپ کی؟ میں 26 کنال رقبہ اتھے خانے وال ویچے تے اتھے بھی بہت ساری اتھے بھی ہے سمجھو وکھرا کر کے ماں ہے ٹکڑا دے گئے دا. پر نہیں دینے دونوں پاسوں نہیں دینے نہ اتھے دینے تے نہ اتھے دینے. قبضہ خانے وال میں اپنے کول پر ہاں ٹھیک بھی نہیں لگن دینے تے ہاں کچھ بھی نہیں کر پیچھے پیچھے ہونے جے دور تھی نہیں طرف ایک پیچھے پیچھے ہونا. آپ کو اپنی جان کا خطرہ ہے ان بیٹوں سے؟ بہت خطرہ جان کما بہت خطرہ جے دوے رفیق تے سعید جڑے نہ ان نہیں ہن میں ٹٹل نے میں دے مزیرے دھمکی دینے سب کچھ کرے نے انہاں کو جے کچھ تھی نہ ان میں دے پیچھے پیچھے ہونے ہاں نہ میں دے ٹھیک لگن دینے تے نہ ماں بالکل اس زمین نیڑے نہیں چھوڑے نے. اور آپ کے حصے میں کتنی زمین ہے اس خانے وال کے علاوہ ادھر جنڈ میں یا کہیں آگے پیچھے؟ جنڈ میں تھوڑی زمین نہیں اڈی رت کیڑی زمین ہے زیادہ زمین اڈی رت کیڑی ہے. کتنی ہے زمین رت کیڑی میں؟ رت کیڑی 6000 کو تو اتے سمجھو 2-4 ایک مربع اڈی زمین ہو سی اس تو بھی زیادہ. اس زمین پر کس کا قبضہ ہے؟ اونا نہیں قبضہ رئیس خان اڈا عبدالرحمن اڈا رفیق نہ نذیر احمد نہ حنیف نہ انہوں نے قبضہ. یہ سب آپ کے سوتیلے بیٹے ہیں؟ سارے مترے بیٹے ہیں میرے سارے مترے بیٹے سارے سب کچھ انہوں نے نہ کی تو ہے. ماں جو زمین ہے ادھر جو آپ کے رتکیڑی بتا رہی ہیں وہ زمین ابھی کاشت میں ہے یا ایسے پڑی ہے بنجر ہے؟ کاشت ہے ساری آباد زمین ہے. اس کا ٹھیکہ وہ لے رہے ہیں؟ ہاں ان کی نے سب کچھ انہوں نے کی نے ماں اس زمین تے پیر نہیں رکھن دینے تھے. ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد علی شاہ صاحب کی بیٹی. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے جو زمین تھی وہ ان کے بھائیوں نے ان کو دی ہے یا نہیں دی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. او بھائی ساری اپنے نام چڑھا کے دی کچھ بھی آسان ہے نہیں دیتا جتنی زمین ہے خانے وال جڑے اوے 9 مرلے 9 کنال تے 4 مرلے وہ بھی انہیں چڑھا ویچ سٹی وہ انہیں ویچ سٹی جڑی اتھے رتی کیڑی چوے 4-5 مربع زمین ہے اس چ بھی ایک اور بھی نہیں دیتی سب کچھ اڈے نا تو لوا کے دے اپنے نا تے چڑھا کے دیا نے اسی ہے جی بے دینا میں اللہ رہ گئی ہیں. تو سر کوئی اپیل کرو نا چیف جسٹس اگے وزیر اعظم اگے کسی اگے اپیل کرو کہ تواڈی زمین تو دیتی جاوے تے تونڈے اگے اروز جے تھوں کدے بیٹا سا کچھ دیوا کے نے میں اس ماسی نال مقدمہ پہ لڑنی ہے اپنی ماؤ نال پہ لڑنی ہے جے اللہ کرے جے کوئی اڈے نہ تے اپنا حق آ ونجے تے دیو تو بھلا نے تے نہ دے اگو تو بات کے کر رکھنے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی محمد شاہ کی ایک اور بیٹی جو اپنے بھائیوں کے ہاتھوں متاثر ہے اور تمام زمین ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے ہمارے قبضے میں لے کر ہمیں در بدر کر دیا ہے. ہم ان سے پوچھتے ہیں ان کے ساتھ کیا معاملات ہوئے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. میرا نام رقیہ جان ہے. میں محمد شاہ کی بیٹی ہوں اور ان کی بہن ہوں رئیس خان عبدالرحمٰن. انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا ہے کہ مجھے اپنی زمین میں سے حصہ نہیں دیتے. میں بار بار بندے بھیجتی ہوں وہ مجھے دھمکیاں دیتے ہیں مارنے کی دھمکیاں دیتے ہیں بچے اٹھانے کی دھمکیاں دیتے ہیں مجھے اپنی جائیداد میں سے حصہ نہیں دیتے. کہتے ہیں کہ تمہارا کچھ ادھر حصہ نہیں بنتا اپنی جائیداد ڈھونڈو جہاں ہے ادھر سے لو. مجھے ادھر سے کچھ بھی نہیں دیتے مجھے مجبور کرتے ہیں. میں طلاق یافتہ ہوں میری آمدن کا کوئی ذریعہ نہیں ہے لہٰذا میں بہت مجبور ہوں. میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ مجھے تنگ کرتے ہیں کبھی کہتے ہیں کہ تقسیم کا دعویٰ کراؤ کبھی کیا کہتے ہیں کبھی کیا. مجھے اپنا قبضہ نہیں دیتے زمین نہیں دیتے. کتنی زمین ہے آپ کی ٹوٹل؟ ہماری زمین 6000 کنال جگہ ہے اور خانے وال میں میری 9 کنال اور 4 مرلے جگہ ہے. 6000 کنال جگہ یہ تحصیل جنڈ میں واقع ہے؟ یہ تحصیل جنڈ میں ہے رتی کیڑی میں. تو اس میں آپ کا کتنا حصہ بنتا ہے؟ اس میں سے جو 1/2 حصہ بیٹی کا جو بنتا ہے وہ ہے حصہ میرا.
तो आपको नहीं दिया जा रहा? नहीं, मुझे नहीं दिया जा रहा। आपके किसी खानदान किसी फर्द को नहीं दिया जा रहा? नहीं, किसी को भी नहीं दिया जा रहा। तो ये लोग हैं, इनके नाम क्या क्या हैं और कितने बंदे हैं, इन्होंने सब कब्जा किया हुआ ज़मीन पे? ये 5 बंदे हैं जिन्होंने कब्जा किया हुआ ज़मीन पे। ये अब्दुल रहमान है, रईस खान है, मोहम्मद रफ़ीक और दूसरे फौत जो हो गए हैं उनके बेटे हैं। रईस खान के भी 2 बेटे हैं, सईद अख्तर और मसूद अख्तर, और नज़ीर अहमद का भी 1 बेटा है, सुहेल नज़ीर, और दूसरा हनीफ, डॉक्टर हनीफ जो हैं, कर्नल हनीफ, उनके भी 2 बेटे हैं, अमीर हमज़ा और अमीर उसामा, वो भी नहीं देते। तो आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीफ जस्टिस को अपील करना चाहें? मैं चीफ जस्टिस, जनाब चीफ जस्टिस साहब और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान से अपील है मेरी कि वो हमें अपना हक दिलवाएं। मेरी गुजारिश है कि हमारे साथ इंसाफ किया जाए, मेरी अम्मी के साथ, मेरी बहनों के साथ, जिनके नाम से उतारी गई है ज़मीन, इनको वापस दिलाई जाए। हम 4-5 सालों से धक्के खा रहे हैं, अदालतों में हमें कोई इंसाफ नहीं मिल रहा। लिहाजा मेरी अपील है कि तमाम जो अला इदारे के लोग हैं उनसे मेरी अपील है कि हमें अपनी हिस्सेदारी हमें दी जाए। ये थी जी हमारे साथ मुतासरीन, आपने सुनी इनकी बातें। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, आप इनकी आवाज़ सुने, ये मुतासरीन हैं और इनकी ज़मीनें इनके बेटों ने, इनके भाइयों ने हथियार लिया है। अब इनका कोई वाली वारिस नहीं है। हमें अगले प्रोग्राम तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह नगेबान।